محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ کے سامنے ایک ایسا ویڈیو لائے ہیں جو چونکا دینے والا ہے۔ آج اجنبی لوگوں سے کتنی دوری اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک خاتون دو اجنبی لوگوں کو پانی پلا رہی تھیں، دیکھیے اس کے بچے کو کس طرح کڈنیپ کیا جا رہا ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی نگرانی کریں، گھر سے باہر مت نکلنے دے۔ اگر بچہ گھر سے باہر کھیلنے کے لیے جاتا ہے تو اس کی نگرانی کریں، واچ رکھے۔ اس لیے کسی انجان آدمی عورت کو اپنے گھر میں آنے سے روکے، اور یہ ویڈیو ان بچوں کو ضرور بتائیں جو باہر زیادہ کھیلنے کے عادی ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کا کیا حال کرنا چاہیے اور بچوں کی حفاظت کرنے کے لیے کیا تدابیر کرنی چاہیے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔ جے ہند۔